अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक और खैर वाफियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने तर्जुमा तफसीर की क्लासेस स्टार्ट की हुई हैं और आज माशाल्लाह से हमने सूरत फातिहा को स्टार्ट करना है खैर से, ठीक है। तो चलिए ध्यान से सुनिएगा और नोट भी कर लीजिएगा। अगर आप लोग तवज्जो से एक पारा भी मेरा सुन लेते हैं, नोट कर लेते हैं, नोट्स बना लेते हैं, याद कर लेते हैं, मैं गारंटी से कहती हूँ कि आप पूरे कुरान को कहीं से भी तर्जुमे से इजीली फिर पढ़ सकेंगे, ठीक है। कोई एक तो लफ्ज़ होता है जिसका नहीं आएगा, वरना काफ़ी हद तक आप लोगों को इंशाल्लाह इसकी समझ आ जानी है, तो इसलिए फुल तवज्जो से सुनिएगा, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टार्ट हो रहा है जी अल्हम्दुलिल्लाह से। अल का मीनिंग होता है तमाम, हम्द का मीनिंग तारीफ, ठीक है। हम्द कहते हैं अल्लाह की तारीफ को और नात कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ को। अल्हम्दु तमाम तारीफ, लिल्लाही ली मीनिंग के लिए, लाही अल्लाह के लिए है, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है। रब्बी जो रब है, याद रखें लाम जेडली कहीं भी आएगा मीनिंग के लिए होगा, अल कहीं भी आएगा मीनिंग तमाम होगा, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है। रब्बी जो रब है, जो पालने वाला है, आलमीन दोनों जहानों को, ठीक है। अल्लाह ताला जो दोनों जहानों का पालने वाला है, तमाम की तमाम तारीफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए ही है, ठीक है। और रहमान जो बड़ा ही मेहरबान है, रहीम नहायत रहम करने वाला। रहमान और रहीम का तर्जुमा हमने तस्मिया के अंदर भी किया था, ठीक है, इसलिए आपको भूलना नहीं चाहिए। मालिकी जो मालिक है, यौमी दिन का, दीन क़यामत के दिन का मालिक, वो अल्लाह जो क़यामत के दिन का मालिक है। अभी मैं आप लोगों को मज़ीद तर्जुमा करने से पहले आप लोगों को थोड़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ, तफसीर सुना देती हूँ सूरतुल फातिहा के नाजिल होने की, ठीक है। तो यहाँ एक बात याद रखिए कि सूरत फातिहा को नाजिल करने का सबसे बड़ा मकसद वो ये था कि इंसानों को, बंदों को अल्लाह सिखाए कि किस तरह अपने माबूद से, अपने रब से, अपने खुदा से दुआ मांगी जाती है, यानी कि दुआ करने का तरीका इसके अंदर हमें सिखाया जा रहा है, ठीक है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे बंदो, जब भी तुम्हें मुझसे कुछ चाहिए हो, तुमने मुझसे कुछ मांगना हो, तो सबसे पहले मेरी तारीफ करो, ठीक है। तारीफ कैसे करो कि अल्लाह तमाम तारीफ तेरे लिए है, तो दोनों जहानों का रब है, कि अल्लाह जितनी भी तारीफें हैं सब के सब तेरे लिए हैं, ठीक है। सारी तारीफें तेरे लिए हैं क्योंकि तू दोनों जहानों का रब है, तो दोनों जहानों को पालने वाला है, खिलाने वाला है, परवरिश सब की करने वाला अल्लाह तू ही है, तो इसलिए तमाम तारीफ़ें या रब तेरे लिए हैं। कितनी मज़े की बात है, देखिए कितनी खूबसूरत आयत है ये। और रहमान अल्लाह तू बड़ा ही मेहरबान है, रहीम अल्लाह तू मेहरबान के साथ साथ रहीम भी है, कि अल्लाह तेरी दोनों सिफतें कमाल की हैं, तू मेहरबान भी है सब पे और रहीम भी है सब पे। मालिक, उसके बाद अल्लाह को अल्लाह की वैल्यू बताई जा रही है कि अल्लाह तो मालिक है यौम दीन, कौन से दिन का? क़यामत के दिन का। अल्लाह फरमाता है जब तुम मेरी खूब तारीफ कर लो, मुझे मेरी तारीफ से खुश कर दो, तो फिर तुम मुझे मेरी वैल्यू बताओ कि मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ। तो हम अल्लाह को कहते हैं अल्लाह तू हमारे लिए क़यामत के दिन का मालिक अल्लाह है। अच्छा, यहाँ पे सवाल होता है कि अल्लाह को तो और भी बहुत सी वैल्यूज़ हैं, तो अल्लाह ताला को यही ख़ास क्यों कहा गया कि अल्लाह क़यामत के दिन का मालिक? तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी, देखें अब हम पूरा साल पेपर्स की तैयारी करते हैं, पढ़ते हैं, पूरा साल मेहनत करते हैं, वो क्यों करते हैं कि लास्ट हम एग्ज़ाम देंगे और अच्छे नंबर हासिल करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह हमारे लिए वो दिन बहुत ज़्यादा ख़ास होता है जो हमारा रिज़ल्ट डे होने वाला होता है, पेपर्स होने के बाद जब हमारा रिज़ल्ट आता है, क्योंकि हमने उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की होती है, इसलिए वो तो एक साल की होती है ना। इसी तरह इंसान 20 साल, 30 साल, 60 साल जितनी भी दुनिया में ज़िंदगी होती है उसने यहाँ पे मेहनत की होती है, एक पर्चा हल किया होता है, ठीक है। एक आजमाइश के तौर पे इंसान को दुनिया में भेजा गया, उसने वो पूरी की होती है। तो क़यामत वाला दिन हर इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है। हर इंसान उस दिन अपने लिए फ़िक्रमंद होगा कि आज मेरा क्या होगा। तो उस दिन का मालिक अल्लाह है, ये यहाँ क्लियर कर दिया गया कि अल्लाह जिस दिन हम सब परेशान होंगे, जिस दिन सवा नेज़े पे सूरज होगा, जिस दिन हम अपने ही गुनाहों की इवज़ या रब सीने में डूबे होंगे, शराबूर होंगे, अल्लाह उस दिन का मालिक भी तू है। उस दिन अगर तू ना चाहे तो हमारे ऊपर कोई भी साया नहीं कर सकेगा, कोई भी हम पे शफ़क़त नहीं कर सकेगा। अल्लाह तू ही उस दिन का मालिक है, तू ही उस दिन का सब कुछ करने वाला है।
تو اللہ ہم سب پہ اپنا رحم کرنا۔ تو یہاں ہم نے اللہ کو اللہ کی کیا بتا دی؟ ویلیو۔ سب سے پہلے جب کسی سے کچھ مانگنا ہو اس کی تعریف کرو، اور زیادہ تعریف کرو، پھر اس کو اس کی ویلیو بتاؤ۔ اس کے بعد پھر نیچے دیکھیں جی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ کہ تم کون ہو، تو ہم کون ہیں؟ یا صرف کا تیری ہی، نہ ہم عبد عبادت کرتے ہیں۔ یا کا میننگ صرف، کا میننگ تیری ہی، نون کا میننگ ہم، عبد کا میننگ عبادت کرتے ہیں، کہ اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ واو زبر وا کہیں بھی آ جائے گا اس کا میننگ ہے اور۔ یا صرف کا تجھ ہی سے، نون کا ترجمہ ہم استعین مدد طلب کرتے ہیں۔ اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے یا رب ہم مدد طلب بھی کرتے ہیں، کہ اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں جس کی ہم عبادت کرے اور جس سے ہم دعائیں مانگے اور وہ ہمیں عطا کرے۔ تو یا رب تو ان کا بھی رب ہے، تو ان کو بھی عطا کرتا ہے جو تجھ سے مانگتے بھی نہیں، جو کسی اور خدا سے مانگتے ہیں، جو تیرے ساتھ شرک ٹھہراتے ہیں، اللہ تو ان کا بھی رب ہے۔ تو یا رب ہم تو تیرے پیارے بندے ہیں، ہم تو تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں، اللہ ہماری بھی دعائیں سن لے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ اچھا جی، اللہ کو جب اللہ کی تعریف کر دی اللہ کے سامنے، اللہ کو اللہ کی ویلیو بتا دی، اللہ کو جب اپنے بارے میں بتا دیا، پھر انسان اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کرتا ہے جو اس کی دعا ہوتی ہے، اور وہ کیا دعا ہے جی؟ اہدی چلا نہ ہمیں، صراط راستے پر، مستقیم سیدھے، کہ اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے۔ ہم تجھ سے یہی چاہتے ہیں اور یہی طلب کر رہے ہیں کہ تو ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق دے دے، ہدایت کے راستے پہ چلا دے۔ جب ایک انسان ہدایت کے راستے پہ چل جاتا ہے تو دنیا آخرت دونوں میں وہ کامیاب ہے۔ صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمت انعام کیا تو نے، علیہ پر ہم جن پر، اے اللہ ان لوگوں کے راستے پہ چلائیں جن پر تو نے انعام کیا، غیری نہ کہ مغضوب غصہ ہوا، علیہ پر ہم جن پر، اے اللہ کبھی بھی ان لوگوں کے راستے پہ مت چلا دینا کہ جن پر تو غصہ ہوا، وَلَضَّالِّينَ اور نہ ہی گمراہ لوگوں کے راستے پر، کہ اے اللہ رب العزت ہمیں نہ ہی ان لوگوں کے راستے پہ چلا جن پر تو غصہ ہوا، اور نہ ہی ان لوگوں کے راستے پہ چلانا جن کو تو نے گمراہ کر دیا، جن سے تو اتنا سخت ناراض ہے۔ اللہ ہمیں ہمیشہ سیدھے راستے پہ چلا کے رکھنا، اور صراط راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام، مطلب جیسا کہ جو لوگ جنت میں جائیں گے، جو شہید ہو گئے، جو نیکوکار تھے، اللہ تعالیٰ نے انعام کیا نا ان پہ، جنت دی ان کو، تو اسی طرح کہا جا رہا ہے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ چلانا جن کا راستہ انعام والا تھا، جنت والا تھا، تیری رضا والا تھا، تیری خوشنودگی والا تھا، ان کا نہیں جن کا راستہ تیرے غصے والا، غضب والا تھا، اور جن کو تو نے گمراہ کر دیے، یعنی جو تیرے راستے سے گمراہ ہو گئے، ٹھیک ہے، ان کے راستے پہ اللہ ہمیں نہ چلا دینا۔ تو پیاری سی شہزادیوں، یہ تھی سورۃ الفاتحہ کے ترجمہ اور تفسیر دونوں، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر یاد رکھیں سب سے پہلے تعریف کرنی ہے، جیسے کہ آپ میرے پاس آتی ہیں، آپ مجھ سے پڑھنا چاہتی ہیں، آپ کہتی ہیں میم مجھے آپ سے پڑھنا ہے، تو اس کے لیے آپ سب سے پہلے میری تعریف کرتی ہیں، میم آپ بہت اچھا پڑھاتی ہیں، بہت اچھا بولتی ہیں۔ پھر آپ نے جب خوب تعریف کر لیں گی، پھر آپ مجھے کہیں میم آپ کو پتہ ہے آپ جو ہے نا ایک عالمہ ہیں، ایک فاضلہ ہیں، ایک قاریہ ہیں، ایسے آپ مجھے کہتی ہیں، میری ویلیو بتاتی ہیں، پھر مجھے آپ اپنا بتاتی ہیں، میم میں کچھ بھی نہیں ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں آتا، آپ نے سب کچھ مجھے سکھانا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اپنے مقصد پہ آتی ہیں، میم مجھے آپ سے پڑھنا ہے، مجھے پلیز آپ پڑھا دیں۔ پھر آپ ساتھ اپنی دعا کو، اپنی بات کو مزید بڑھاتے ہیں کہ میم مجھے ایسا پڑھائیں کہ جیسے بچے فرسٹ آتے ہیں، ٹرافی حاصل کرتے ہیں، میڈل حاصل کرتے ہیں، انعام حاصل کرتے ہیں، ان بچوں کی طرح نہیں جن پہ آپ بھی غصہ ہوتی ہیں اور باقی ٹیچرز بھی، باقی لوگ بھی ان کو بری نظر سے دیکھتے ہیں، بلکہ اچھے بچوں کی طرح مجھے بھی اچھا بچہ بنائیے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح دیکھیں آپ مجھ سے کہتے ہیں تو سیم ایسے ہم اللہ سے بات کرتے ہیں۔ اب تھوڑا سا سوچیں یہاں رک کے کہ سورۃ فاتحہ آپ لوگ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، لیکن افسوس کی بات کہ اس طرح سے نہیں پڑھتے جس طرح سے اس کو پڑھنے کا حق ہے۔ ہم نے صرف رٹی ہوئی ہے، اپنے بچوں کو بھی رٹوا دیے، چلیں جی سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، نہ ہم نے ان کو مطلب سمجھایا کہ اس کا مطلب کیا ہے، اس میں آخر ہم اللہ سے کہتے کیا ہیں، اللہ سے کیا بات کرتے ہیں، اللہ سے ہم کیا چاہتے ہیں، اور نہ ہی ہمیں خود یہ چیزیں پتہ ہیں۔ تو کوشش کریں کہ صرف سورۃ فاتحہ کو نہیں، اسی طرح پورے قرآن کو سنیں، میرے ہر لیکچر میں ایکٹیو ہوں، میرے ہر لیکچر کو سنیں، تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ قرآن میں سورۃ فاتحہ کہتی کیا ہے اور پورا قرآن کیا کہتا ہے۔ جب آپ لوگوں کو پورے قرآن کی سمجھ آ جائے گی، پھر آپ کو صحیح معنی میں دنیا اور آخرت کی سمجھ آئے گی۔
اور آپ لوگ ایک بہترین نسل تیار کر سکیں گے، بہترین تربیت کر سکیں گے اپنے بچوں کی انشاءاللہ۔ تو بس ملتے ہیں پھر انشاءاللہ بہت جلد نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے مجھے اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیں، خوش رہیں، لازمی نوٹیفیکیشن آن کیا کریں سبسکرائب کر کے، تاکہ آپ لوگوں کو میرا ہر لیکچر مل سکے، اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک لازمی دیا کریں، وہ تو دیے بغیر جایا ہی نہ کریں نا، اور شیئر بھی کر دیا کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ، کزنس کے ساتھ۔ ہر انسان کو آج کل کے وقت میں نا ضرورت ہے قرآن کو سمجھنے کی، جتنا ہو سکتا ہے اس کو شیئر کریں، ٹھیک ہے؟ خوش رہیں، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔